إنما المؤمنون إخوة. ناظرین پروگرام ایک ہوں مسلم کے ساتھ آپ کا میزبان عبداللہ عالم زیب حاضر خدمت میں ہے. حسب سابق آج میرے ساتھ پھر میرے دوست مہمان جناب جہان زیب منہاس صاحب نوجوان تجزیہ کار میرے ساتھ تشریف فرما ہے. جہان زیب صاحب بہت شکریہ. سبق پڑھ پھر عدالت کا، صداقت کا، شجاعت کا، لیا جائے گا کام تجھ سے دنیا کی امامت کا. ناظرین کرام، پچھلے جمعرات کو ہم نے بات کی تھی کہ جماعت اسلامی سے امت مسلمہ کو جو امیدیں وابستہ ہیں، ان امیدوں کے اوپر جماعت اسلامی کس حد تک پورا اتر رہی ہے. تو اس میں آپ ناظرین نے مشاہدہ کیا ہوگا، ہم نے جماعت اسلامی کی لیڈرشپ کے ساتھ بات کی تھی، جس میں سابق امیر جماعت اسلامی سید منور حسن صاحب اور نائب امیر جماعت اسلامی حافظ ادریس صاحب اور اسی طرح مرکزی رہنما جماعت اسلامی پروفیسر ابراہیم صاحب نے شرکت کی تھی. جو بھی گفتگو ہی، آج ہم انہی میں سے کچھ الفاظ کوٹ کر کے بات کریں گے جماعت اسلامی کے نوجوان طبقے کے ساتھ. آج کے پروگرام میں ہم بات کریں گے کہ جماعت اسلامی کا جو نوجوان طبقہ ہے، اس سے کیا امیدیں وابستہ کی جا سکتی ہیں. جماعت اسلامی کی حالیہ جو صورتحال ہے ملک میں، بعض اکثر تجزیہ نگاروں کا یہ کہنا ہے کہ جماعت اسلامی سیاست میں مکمل طور پہ ناکام ہو چکی ہے. تو اس حوالے سے ہم نوجوان طبقے سے ان کا عزم جانیں گے، ان کے ارادے کیا ہیں، کیا وہ مایوس ہیں یا نہیں ہیں. اور اسی طرح ہم بات کریں گے الخدمت فاؤنڈیشن کی کارکردگی پہ. پچھلی بار کافی ساری باتیں ہوئی تھی. اکثر جماعت کے جو بڑے ہیں، جو لیڈر ہیں، انہوں نے جماعت اسلامی کی جو تنظیم ہے فلاحی انسانیت فاؤنڈیشن، اس کا حوالہ دیا کہ فلاحی انسانیت فاؤنڈیشن عالمی اسلام اور اسلامی ممالک کے مابین تعلقات میں بڑھ چڑھ کے حصہ لے رہی ہے، اور ہمارے کچھ انٹرنیشنل ایشوز کی بنا پر ہم نہیں جا سکتے عالمی اسلام کے مسائل حل کرنے. تو اس حوالے سے ہم نے جو فاؤنڈیشن بنا رکھی ہے وہ یہ کام سر انجام دے رہی ہے. تو آج اس حوالے سے بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ الخدمت فاؤنڈیشن کے صدر عبدالشکور صاحب پاکستان سے ہمارا ساتھ دیں گے، اور اسی طرح جماعت اسلامی کے نوجوان طبقے میں جماعت اسلامی جمعیت اسلامی جمعیت طلبہ کے سابق ناظم اعلیٰ جناب زبیر صفدر صاحب بھی ہمارے ساتھ دیں گے، اور اسی طرح کچھ دیگر مہمانان گرام بھی ہوں گے. آپ ناظرین ہمیں فیس بک پہ دیکھ سکتے ہیں لائیو، تو اس کے لیے آپ فیس بک کا ہمارا جو آفیشیل پیج ہے اس پہ جا کے آپ لائیو دیکھ سکتے ہیں. جماعت اسلامی کیا مستقبل اور نوجوانوں کا عزم، اس حوالے سے بات کرنے کے لیے جہان زیب صاحب آپ کیا سمجھتے ہیں؟ پچھلی دفعہ جو لیڈرشپ کے ساتھ بات ہوئی، اگر ان باتوں کو لے لیں، ان میں ہمیں کہ خاطر خواہ یعنی کہ وہ جواب جو ہم سوال کر رہے تھے وہ خاطر خواہ جواب نہیں مل پا رہا تھا، اس کو اگر آپ سامنے رکھیں، اور جو جماعت اسلامی کی جو نوجوان نسل ہے اس میں اسلامی جمعیت طلبہ ہے، جے آئی یوتھ ہے، اور جمعیت طلبہ عربیہ کے جو طلبہ ہیں وہ ہیں، الخدمت فاؤنڈیشن ہیں، تو نوجوان کسی بھی قوم، کسی بھی ملک، کسی بھی سیاسی پارٹی کا مستقبل، روشن مستقبل ہوتے ہیں. تو ان سے آپ کچھ، آپ کی امیدیں ہیں؟ الرحمن الرحیم. عبداللہ، یہ ہمارا پروگرام کیونکہ پچھلے پروگرام کا تسلسل ہے، اور اس میں ہم نے پروگرام کے اینڈ میں ہماری ایک بات ہوئی تھی سید منور حسن صاحب سے، جس میں انہوں نے یہ کہا تھا کہ آپ نے غرف سے کام لیا ہے اور قاضی حسین احمد صاحب کو بہت بڑا چڑھا کر بیان کر دیا ہے. اس کے لیے ہم یہ بتانا چاہتے ہیں کہ وہ یوٹیوب پہ جا کے وہ جو قاضی صاحب کا ترکی میں استقبال ہوا تھا وہ دیکھ سکتے ہیں. پھر اس کے بعد قاضی صاحب کا جو ایران، ترکی، ازبکستان، آذربائیجان، افغانستان کے مسئلے میں کا، تو قاضی صاحب کو یہ سمجھ کچھ عرصہ تک یہ کہا جاتا رہا کہ افغانستان کی حکومت قاضی صاحب کنٹرول کر رہے ہیں. اچھا جی. اور چار دفعہ وہ امیر منتخب ہوئے جماعت اسلامی کے، تو جو عروج تھا ان کے زمانے میں وہ کسی اور جماعت کو نصیب نہیں ہوا، یا کسی اور امیر کو نصیب نہیں ہوا. اور ملک عبداللہ سے لے کر کسی بھی سعودی بادشاہ یا کسی بھی عرب کنٹری کے کسی بھی بادشاہ کے ساتھ جو تعلقات قاضی حسین احمد صاحب نے استوار کیے تھے، وہ آج شاید ہمارا وزیر اعظم
تک نہیں کر سکتا. تو قاضی صاحب کا انفلوئنس جو تھا اسلامی معاشرے میں یا اسلامک ورلڈ میں, اس سے ہم کسی صورت انکار نہیں کر سکتے. یہ ہم سید نور صاحب نے ہمیں کہا تھا کہ آپ نے غلف سے کام لیا تھا, ہم انہیں بتانا چاہتے ہیں کہ آپ جو ان کا استقبال ہے یا ان کے بارے میں جو آپ سرچ ہے وہ کر سکتے ہیں. نہیں, ایک زمینی حقیقت ہے, اب اس کو ہم جھٹلا نہیں سکتے, بالکل ایسی. آپ کا جو سوال ہے کہ نوجوان طبقے سے جو امیدیں, پھر آپ نے سوال کو بڑا وسیع کر دیا, اس میں خدمت فاؤنڈیشن بھی ڈال دی ہے. دیکھیں, جب کوئی بھی سیاسی پارٹی اپنا الیکشن کنڈکٹ کرتی ہے تو وہ چیزیں گنواتی ہے جو انہوں نے کیا ہوتا ہے. جیسے پچھلے الیکشن میں مسلم لیگ نون کے پاس میٹرو لاہور میٹرو پروجیکٹ تھا, پھر انہوں نے پنڈی کو دیا اور اس طرح. تو یہ ہم اگر بات کریں, جماعت اسلامی کے پاس اس وقت صرف اور صرف شو کیس میں الخدمت فاؤنڈیشن ہی ہے. ہم نے پچھلی دفعہ, میرے خیال میں اسی وجہ سے لیڈرشپ نے بھی بار بار اس کا ذکر, جب ہم نے پچھلی دفعہ اور یہ بڑا خطرناک وہ کر رہے ہیں, وہ یہ بڑا خطرناک کھیل کھیل رہے ہیں. اگر وہ بار بار اس سے الخدمت فاؤنڈیشن کو اپنی پولیٹیکل ایفیلیشن شو کریں گے, تو یہ جو الخدمت فاؤنڈیشن روہنگیا میں کام کر رہی ہے, جو کشمیر میں کام کر رہی ہے, شام میں کام کر رہی ہے, جو وہ فلسطین میں کام کر رہی ہے, اس کے لیے اس کے کاز کو یہ خطرہ ہے, اس کے کاز کو یہ نقصان پہنچائیں گے. اور اپنی صرف ان نہ سمجھی کی وجہ سے, اب ہم سے بڑے ہیں, سینئر ہیں, ہم کوئی اور لفظ استعمال نہیں کر سکتے, تو سب سے مناسب نہ سمجھی ہم کہیں گے کہ یہ جو کم عقلی ہے یا نہ سمجھی ہے, اس کے الخدمت فاؤنڈیشن کے کام کو جوڑنا اس طرح اپنے سیاسی مقاصد کے ساتھ, یہ بڑا غلط ہے. انہیں ایسا نہیں کرنا چاہیے. الخدمت فاؤنڈیشن ایک فلائی تنظیم ہے, اس کو فلائی ہی رہنے دیں, فلائی تنظیم ہے. اس میں ہر مکتبہ فکر کا شخص جو ہے, ہر مکتبہ فکر کا شخص اس میں وہ فنڈنگ کرتا ہے, ہر مکتبہ فکر سے تعلق رکھنے والا آدمی اس میں اپنے پیسے دے رہا ہے, ہر مکتبہ فکر سے تعلق رکھنے والا شخص اس میں وہ پیمنٹ دے رہا ہے, واٹ ایور جو کر رہا ہے اس میں کنٹریبیوٹ کر رہا ہے. اگر الخدمت فاؤنڈیشن کو یہ جوڑ دیں گے اپنی تنظیم کے ساتھ, جماعت اسلامی کے ساتھ, تو اس کے جماعت اسلامی کے جو اغراض و مقاصد ہیں, جب جماعت بنی, اس کا وجود قائم, وجود کا قیام کا اعلان کیا گیا 26 اگست 1941 کو, تو تب جماعت کا مقصد صرف اور صرف یہ تھا کہ خدا کے بندوں کو خدا کے دین کی طرف بلانا. پھر پاکستان 1947 میں بنتا ہے, اور پاکستان بننے کے بعد کیونکہ ہر کام جماعت کا شروع سے ہی سست روی کا شکار ہے, یکم جون 1957 کو جا کے 17 پاکستان بننے کے بھی 10 سال بعد جا کے انہوں نے اپنا ہی بنایا جماعت نے. گو کے پاکستان کی سب سے پرانی جماعت ہے, پاکستان کی سب سے بڑی سیاسی اسلامی مذہبی جماعت ہے, لیکن انہوں نے بڑی سست روی کا مظاہرہ کیا. پھر اگر الخدمت فاؤنڈیشن کے نوجوان کو اگر ہم کہیں کہ وہ جماعت اسلامی کا, اس میں کوئی شک نہیں کہ وہ جماعت اسلامی کا نوجوان, اس کی ووٹ جماعت اسلامی کے لیے, جیسے عمران خان کا شوکت خانم ہے. عمران خان پہ ہمیشہ سے کرٹیسزم ہوتا ہے کہ جب وہ اپنے شوکت خانم کو سیاسی مقاصد کے لیے استعمال کرتا ہے, یا جس سے مسلم لیگ نون کا میاں برادران کا اتفاق ہاسپٹل ہے, اس کو اگر وہ پولیٹیکل پرپز کے لیے یوز کرنا چاہیں, تو یہ ایک نقصان دہ ہے, اور لوگ اس پہ کرٹیسزم بھی کرتے ہیں. کیونکہ اس میں اب دیکھیں, جیسے عمران خان کی ایک چھوٹی سی آپ کو میں مثال دوں کہ عمران خان کا جو شوکت خانم ہے, اس کا کچھ عرصے تک سب سے بڑا جو ابھی تک جو سب سے بڑے اس کے ڈونر ہیں, وہ مسلم لیگ نون کے رہنما ہیں, کچھ جن میں اسحاق ڈار ہیں, جن میں خواجہ آصف ہیں, یہ کینسر کے لیے یہ پیسہ دیتے ہیں, انہیں پتہ ہے جہاں پاکستانیوں کا علاج ہوتا ہے. تو اگر وہ عمران خان یہ کہے کہ میرا تحریک انصاف کا یہ ہاسپٹل ہے, تو پھر وہ لوگ پیسہ اس کے لیے نہیں دیں گے. اسی طرح جماعت کا جو الخدمت جو سرکل ہے, وہ جماعت کا سیاسی نہیں ہے. بڑی اچھی بات, جماعت کے جو رہنماؤں نے پچھلی دفعہ بات کی, میں نے پچھلے پروگرام میں بھی یہی کہا کہ ہم سوال ان سے کچھ اور کرتے تھے, اس سوال کا جواب ان کے پاس دینے کے لیے ہوتا نہیں تھا, ان کے پاس صرف ایک شو کیس تھا الخدمت, وہ پھر بار بار الخدمت میں چلے جاتے تھے. اب تیسری بات کی طرف آئے, آپ نے اپنے انٹرو میں کہا کہ جماعت کے کچھ لوگوں کو انٹرنیشنلی کچھ مسائل کا سامنا کرنا پڑتا ہے, ان کے ویزے کا پرابلم ہوتا ہے. یہ انہوں نے ذکر کیا تھا نا پچھلی بار, حافظ صاحب نے ذکر کیا, جی حافظ ادریس صاحب. مسلم دنیا میں جہاں تک میرے علم میں ہے, کسی جگہ جماعت کے کسی رہنما کے لیے کوئی مسئلہ نہیں ہے ویزے کا. میں نے اس پہ بڑی سرچ کی ہے, اور میں اپنے بڑے وسوخ کے ساتھ یہ آپ کے سامنے آج بات کرتا ہوں کہ میں نے جو سرچ کی ہے, اس میں میرے سامنے جو بات آئی ہے کہ جماعت کے کسی شخص کو, ویسے بھی مسلم ورلڈ میں تو ڈپلومیٹک پاسپورٹ پہ ہمارا آن ارائیول ویزا ہے, اور بے شمار ایسی یورپین کنٹری بھی ہیں پاکستان کی جو جن کا ڈپلومیٹک آن ارائیول ویزا ہے, لیکن جماعت کے جو جتنے بھی سرکردہ رہنما ہیں, ان کے لیے اس قسم کا کوئی ایشو نہیں ہے کہ وہ مسلم ورلڈ میں جانا چاہیں اور ان کے لیے کوئی ویزے کا پرابلم ہو. چلیں جی, تو ابھی جو نوجوان طبقہ ہے, مثلا اسلامی جمعیت طلبہ ہے, یعنی طلبہ کے مسائل کے
حل کے لیے بڑھ چڑھ کے حصہ لے رہی ہے. اسی طرح دوسرے ہیں جماعت اسلامی یوتھ کا ایک انہوں نے ابھی شروع کیا ہے, وہ بھی بڑے سرگرم ہیں. جمعیت طلبہ عربیہ ہیں جو دینی مدارس کے طلبہ کو آپس میں ان کا ربط ہوتا رہتا ہے. تو کیا لیڈرشپ کا تو حال آپ نے دیکھ لیا, ان سے کچھ امیدیں وابستہ کی جا سکتی ہے کہ یہ مستقبل میں جا کے کچھ چینج لائیں گے جماعت کے اندر جو اس کا؟ دیکھیں, اصل میں ہر جماعت کا نا ایک عروج کا وقت ہوتا ہے, ایک زوال کا وقت ہوتا ہے. بدقسمتی سے شاید جماعت اسلامی اس وقت اپنے شدید برے ترین وقت سے گزر رہی ہے. کس لحاظ سے؟ سیاسی لحاظ سے؟ سیاسی لحاظ سے, لیڈرشپ کے لحاظ سے. دیکھیں, کوئی بھی سیاسی پارٹی ہوتی ہے نا, اب تحریک انصاف کو لے لیں ہم, ان کے اگر بات کرتے ہیں تو ان میں عمران خان کے بعد لیڈرشپ کس کے پاس جائے گی؟ عمران خان نے جو تھیم دیا نوجوان کو, جو اس نے تبدیلی کا نعرہ لگایا ہے, وہ نوجوان اس سے 100% یہ تو شورٹی ہے کہ عمران خان کرپٹ نہیں ہے. لیکن عمران خان کے بعد کس پہ ہاتھ رکھا جائے کہ یہ کرپٹ نہیں ہے؟ کون ایسی شخصیت ہے جس پہ کرپشن الیگیشن نہیں ہے؟ نوجوانوں کو وہ آگے نہیں لائے, لیکن جو ان کے پاس لیڈرشپ ہے اس پہ ان کی بے شمار کرپشن الیگیشن ہے, وہ مختلف حکومتوں کا حصہ رہے ہیں. اسی طرح جو اب پارٹی لے کے جا رہے ہیں عمران خان صاحب, ان پہ لوگ اعتماد کرتے ہیں, ووٹ بھی دے رہے ہیں, لیکن خدا نخواستہ زندگی موت اللہ کے اختیار میں ہے. عمران خان صاحب کے جانے کے بعد یہ پارٹی ختم ہوتی نظر آ رہی ہے. اسی طرح جماعت اسلامی کو جب سے پاکستان بنا یا جب سے جماعت نے سیاست میں اپنا قدم رکھا, جماعت کو وہ ایک پہچان نہیں ملی. جماعت نے اپنی ہر دفعہ پہچان اینڈ پہ آ کے کھو دی, یا کسی کے وہ اعلیٰ کار بنے رہے, یا کچھ اس طرح مختلف سیاسی پارٹیوں کے ساتھ الحاق کر کے, جیسے پچھلے پروگرام میں آفس جی جی پروفیسر صاحب نے اپنا تشخص کھو دیا تھا. جی, وہ تشخص انہیں احساس بڑی دیر بعد ہوا. اب جب انہیں احساس ہوا تو وہ صرف فقط, ہم کہنے میں شاید میں غلط لفاظ, ٹانگا پارٹی رہ گئے, ایک دو دو سیٹوں کی وہ پارٹی رہ گئے. اس کے علاوہ ان کے پاس کوئی, ہزاروں سال روتی ہے نرگس اپنی بینوری پر, بڑی مشکل بڑی مشکل سے ہوتا ہے چمن مدیدہ اور پیدا. قاضی حسین احمد چار دفعہ امیر منتخب ہوئے جماعت کے, اور وہ عروج انہوں نے جماعت کو دیا کہ قاضی حسین احمد کا ایک طرف سے نعرہ لگتا تھا ظالم و قاضی آ گیا, اپوزیشن حکومت سارے ڈر جاتے تھے. پھر قاضی صاحب اپنے بڑے سخت گیر موقف تھا, اور ان کو وہ اسلام میں کسی قسم کی لچک کے وہ متحمل نہیں تھے. جیسے 2007 کی جب اسمبلی نے حقوق نسواں بل پیش کرنا چاہا تو اس میں کچھ ایسی شکیں تھیں جو آئین جو اسلام کے منافی تھیں, اسلام کے متصادم تھیں اسلام کے کچھ شکوں سے, تو انہوں نے کہا کہ ہمیں اسلامیوں سے استعفیٰ دینا چاہیے. اور اس وقت ایم ایم اے کی بنیاد جو ہے اس میں پہلی پھوٹ, جو پہلی دراڑ پڑی وہ تھی, اور مولانا فضل الرحمان صاحب انہوں نے کہا تھا کہ نہیں, ہمیں اسمبلی میں رہنا چاہیے. اور پھر وہ جا کے آگے اختلاف اتنا بڑھتا ہے کہ جب لال مسجد آپریشن کرتی ہے حکومت, تو وہ اسمبلیوں سے الگ ہو گئے, انہوں نے استعفے دیے اور اسمبلیوں سے الگ ہو گئے. لیکن اس کے بعد مولانا فضل الرحمان فوراً, اور انہوں نے آئندہ الیکشن کا بائیکاٹ, انہوں نے کہا کہ ایک فوجی عامر کے نیچے رہتے ہوئے الیکشن صاف شفاف نہیں ہو سکتے, اور ڈیموکریٹک الائنس بنا اس میں وہ ساری پارٹیوں نے. لیکن پھر میاں صاحب اور پیپل پارٹی جو ہے یہ الیکشن میں کود گئے, باقی پارٹیاں الیکشن سے باہر رہیں, تو فضل الرحمان صاحب بھی الیکشن میں گئے, تو اس کا جو رزلٹ نکلا پھر وہ ہم نے دیکھا. یہ انہوں نے ابھی ویسے ایم ایم اے کا آپ نے ذکر کیا, ابھی ایم ایم اے دوبارہ بحال ہوتی نظر آ رہی ہے, وہ بلکہ ہو گئی ہے. حافظ صاحب بحال ہوگی, حافظ صاحب نے یہ کہا تھا نا, دیکھیں ایک ہوتا ہے وہ ہم بچپن سے سنتے آ رہے ہیں کہ بد سے بدنام برا, ٹھیک ہے جی. ایم ایم اے اب وہ ایک بدنام رسا ہے جس کے لیے جتنی مرضی ہے وہ پاک دامنی کے لبادے اور چولے زیب تن کر لے, لوگ یہی کہیں گے کہ شاید یہ اس کے اندر کی جو وہ اس کی جو فطرت ہے وہ ابھی, جس طرح وہ کہا جاتا ہے کہ سانپ کا ڈسا ہوا رسی سے بھی ڈرتا ہے. نہیں, سانپ کا ڈسا ہوا تو رسی سے ڈرتا ہے, اس پہ یہ اب یہ جو ہے نا کہ یہ ان کے جو گھنگروں کی تھاپ پہ جہاں بجیں گے وہاں پہ انہوں نے رقص شروع کر دینا ہے. تو یہ بڑی, چونکہ عوام کا جو اعتماد ہے نا وہ بحال کرنا بڑا ضروری, جیسے جیسے کہ اس کے لیے پاکستانی فوج کی مثال میں آپ کو دیتا ہوں کہ جب 98 سے یا 2000 سے ورلڈ ٹریڈ کا مارکا ہوتا ہے, اس میں اس کے بعد پاکستان الائنس کا حصہ بنتا ہے افغانستان کا, پھر امریکہ پاکستان کو اکیلے چھوڑ کے چلا جاتا ہے, اور آپ نے دیکھا کہ ایک ایک دن میں 10 10 دھماکے پاکستان میں ہو رہے تھے. جی بالکل, جی ایچ کیو کے سامنے پاکستانی جنرل کو شہید کیا جا رہا تھا. یہ حالت ہو گئی تھی کہ پاکستانی, ایک وقت تھا پاکستان میں کہ پاکستانی اگر فوجی یا سپاہی جو تھا وہ وردی میں کسی گاڑی میں بیٹھتا تھا نا, تو وہ لوگ کرایہ نہیں لیتے تھے, سر آپ رہنے دیں,
لوگوں کو ایک جذبہ تھا لوگوں میں کہ آپ ہمارے ملک کے محافظ ہیں. پھر ایک تو میاں نواز شریف صاحب کی سیاست نے فوج کو بڑا گندہ کیا, دوسرا فوج اپنے ملک میں بڑی بدنام ہو گئی ان سیاسی اور اسلامی پارٹیوں, جیسے سید منور حسین صاحب نے کچھ دہشت گردوں کو شہید قرار دے دیا اور کچھ اس قسم کی باتیں کی, وہ اس میں جماعت کا امیج جو ہے وہ بڑا بگڑا. پھر اس کے ہم رزلٹ ہمیں یہ دیکھنے میں ملا کہ جی ایچ کیو میں ہمارے فوجی جنرل شہید ہونا شروع ہو گئے. تو اس کے متبادل فوج نے اپنا امیج بلڈ کرنے کے لیے ضرب عضب رد فساد کیا. جنرل رئیس شریف نے بڑے فوجی اصولوں پہ 3 سال ساتھ دیا حکومت کا, اور مشکل ترین وقت میں مارشل لا نہیں لگایا, انہوں نے چھوڑ دیا حکومت کو. اس وقت فوج اپنا ایک امیج بلڈ کرنے میں لگی ہوئی تھی, تو وہ آپ ہم نے بھی دیکھا, آپ نے بھی دیکھا, فوج نے اپنا امیج بلڈ کر لیا, آج پھر الحمدللہ اپنے پاؤں پہ کھڑے ہیں. اسی طرح جماعت اسلامی کو یا علماء کرام پاکستان کو اپنا ایک امیج بلڈ کرنے کی ضرورت ہے. جماعت کے آئین کو آج میں دن کو پڑھ رہا تھا, جماعت کے آئین میں لکھا ہوا ہے کہ ہمارا کوئی مسلک نہیں ہے, ہمارا مسلک صرف خدا اور رسول ہے, مسلک کی تفریق سے بالا تر ہے. لیکن مجھے آپ یہ بتائیں کہ جماعت کا کوئی لیڈر آپ کو شیعہ نظر آئے گا؟ ہے کوئی شیعہ لیڈر جماعت میں, کسی سیکشن میں یا جماعت میں کوئی بریلوی, کوئی اور کسی قسم کا؟ اس طرح کے لوگ جو ہے ہمیں نہیں نظر آتے. مسلکی وہ جو پیار محبت ہے جماعت میں وہ ہمیں نظر نہیں آتا, وہ فقط ایم ایم اے کے محاذ پہ نظر آتا ہے. اب جب میں مجھے یہ بتائیں کہ کل جب یہ جماعت تھی, یہ ایم ایم اے کا اتحاد جو ہے نا, یہ غیر فطرتی ہے, یہ نہیں ہو سکتا, جیسے میرے آگے چل نہیں سکتا, یہ چل نہیں سکتا نا. دیکھیں جیسے اسلام کہتا ہے یہ غیر فطرتی امر ہے, لڑکے کی شادی نہیں ہو سکتی, یہ غیر فطرتی عمل ہے. اس میں آپ جماعت کو کیسے کہیں گے کہ کل جب جماعت کے جو لوگ ہیں, جو مکتبہ دیوبند کے لوگ ہیں, انہوں نے مولوی اسحاق کے جو ہے وہ یوم شہادت منانا ہے, اہل تشیع جو ساتھ بیٹھے ہوں گے وہ کیسے ساتھ دیں گے؟ ٹھیک ہے, پھر اس میں بے شمار شکیں ایسی آ جائیں گی, جیسے اگر کل اسمبلیوں سے استعفے دینے پڑ جاتے ہیں اور جو سیٹیں ہیں حکومتی ان سے استعفیٰ دینا پڑ جاتا ہے, مولانا فضل الرحمان صاحب کو کوئی راضی کر سکے گا کہ آپ کشمیر کمیٹی سے استعفیٰ دے دیں؟ ان کی وہ مجبوری ہے, وہ پتہ ہی کیوں رکھنا چاہتے ہیں, اس پہ کام بھی کوئی نہیں کرتے اور رکھی ہوئی ہے. اور کشمیریوں کا ہم سے سب سے بڑا گلہ یہ ہے کہ جو شخص انگلش میں جا کے قومی نیشنل اقوام متحدہ میں جا کے بات نہیں کر سکتا 2 منٹ, اس سے آپ نے گزشتہ 20 سالوں سے کشمیر کمیٹی کا چیئرمین بنایا ہوا ہے. تو اس طرح ایم ایم اے جو ایم ایم اے سے نہ آپ کو اچھی امیدیں ہیں اور نہ ہی ایم ایم اے سے. دیکھیں آج کیونکہ ہم پروگرام کر رہے ہیں نوجوانوں کے حوالے سے, تو ہمارا جو نوجوان ہے نا جی, وہ جو تحریک اس کا جماعت اسلامی کا نوجوان ہے, وہ بھی متنفر ہوا ہے. ابھی ایک طرف تو ہمارے پچھلے پروگرام سوشل میڈیا پروفیسر صاحب کہہ گئے ہیں, حافظ صاحب کہہ گئے ہیں کہ ہمارے تشخص کو نقصان پہنچا ہے جماعتوں کے علاقے کے ساتھ, اور پھر اب آپ اپنی شناخت ہی کھونے جا رہے ہیں. اس شناخت کے بدلے ان کو کتنا بڑا دھچکا پہنچا کہ مولانا فضل الرحمان نے ایک پارٹی بنائی اور اس پارٹی نے خیبر پختونخوا میں حکومت کی, اسلام کے نام پہ ووٹ لیا نا, اور ہم نے دیکھا کہ اسلام کے نام پہ ووٹ دیا. جیسے عمران خان صاحب سے میری بڑی ڈیٹیل بات ہوئی, صادق خان کے جو میئر تھا لندن کا, اس کے بارے میں تو عمران خان صاحب نے اس کی مخالفت کی تھی, اور جو یہودی تھا اس کے مقابلے میں ان کا وہ گزشتہ ایکس بردر ان لا جو تھا اس کو انہوں نے حمایت کی. تو میں نے پوچھا خان صاحب یہ تو ایک ہماری مدینہ ابرائے میں ملاقات ہوئی خان صاحب سے, ہم کھانے پہ اکٹھے تھے, تو میں نے پوچھا خان صاحب یہ ایک آپ کی یہاں پہ احتجاج بنتا نہیں تھا, یا آپ کو جا کے صادق خان کے مد مقابل کا ساتھ دینے کی ضرورت نہیں تھی؟ تو خان صاحب نے کہا کہ یہ جو صادق خان کو انہوں نے سلیکٹ کیا ہے نا, میں اس لیے گیا ہوں, میں اسلام کے لیے گیا ہوں. میں نے کہا جی وہ کیسے, آپ اسلام کے لیے گئے ہیں تو آپ نے صادق خان کی مخالفت کر دی وہاں جا کے؟ انہوں نے کہا کہ صادق خان سے وہ ایسے ایسے بل پاس کروا لیں گے جس سے اسلام بدنام ہو جائے گا. بہترین, یہ بڑا عمران خان کا ایک بڑا ہی جو ہے نا صادق خان کے ایشو پہ بڑا ہی واضح بیان تھا, اور بڑا ہی زو میں نہیں بیان تھا, جسے میں نے بعد میں اس کا اپنے طور پہ بیٹھ کے سوچا اور تجزیہ کیا. اور آپ دیکھیں اس میں بے شمار ایسی شکیاں آتی ہیں جو ہمارے اسلام سے مترادف ہیں, لیکن وہ صادق خان بیٹھے ہوئے میئر ہے لندن کا, وہ سائن کرتا جا رہا ہے. تو اب وہ کہیں گے کہ ایک مسلمان نے سائن کیا ہے ان شکوں پہ. وہ کہہ رہا تھا کہ جو یہودی جو ہے وہ جو شکیاں پاس نہیں کر سکتا, وہ صرف اور صرف صادق خان اس لیے پاس کر دے گا کہ وہ اسے یہ دباؤ ہوگا کہ یہ تمہارے مذہب سے مترادف ہے, تم اس لیے اس پہ سائن نہیں کر رہے. تو وہ سائن کرتا جائے گا, اور وہی وہ آج ہو رہا ہے. اسی طرح جماعت جو جمعیت علماء اسلام کا جو حکومت میں خیبر پختونخوا کی انہوں نے حکومت بنائی,
اس وقت بھی انہوں نے ایسی بے شمار شکوں پہ عمل کیا اور ایسی شکیں وہ بنا گئے, جیسے حقوق انسان بل تھا جی. اس میں حمایت کر گئے یہ کہ جو اسلام کے مترادف تھا, اور وہ انہوں نے اس جماعت سے کروا لیا وہ کام جو اسلامی جماعت اگر تحریک یا جماعت اسلامی خود ہوتی تو وہ نہ کر سکتی. ناظم صاحب کال پہ ان کو دے دیتے ہیں. السلام علیکم رحمۃ اللہ. جی السلام علیکم زبیر صاحب. زبیر صاحب آپ کو میری آواز آ رہی ہے؟ شاید آواز نہیں جا رہی تک. نہیں میرے خیال میں نہیں جا رہی. اچھا یہ کہا جا رہا ہے کہ جماعت اسلامی سیاسی طور پہ تھوڑا سا وہ گر چکی ہے کیونکہ جو حالیہ کچھ الیکشن ہوئے ہیں ان میں کچھ اچھا رزلٹ نہیں تھا, تو آپ کیا سمجھتے ہیں اس وجہ سے جو نوجوان طبقہ ہے وہ مایوس ہو چکا ہوگا یا تھوڑا سا بیزار ہو گیا ہوگا یا نہیں؟ دیکھیں کوئی بھی جماعت ہوتی ہے اس کا ایک منشور ہوتا ہے, جب تک وہ اپنے منشور کے تحت چلتی رہتی ہے وہ کامیاب رہتی ہے. اس حوالے سے ہمارے پاس دو بڑی مثالیں ہیں, پاکستان مسلم لیگ نون کی اور پیپل پارٹی کی. آپ ان کے پرانے سیاسی ورکر یا جو بھی نئے جالے ہیں ان سے بات کریں, وہ کبھی بھی پارٹی منشور سے ہٹ کے بات نہیں کرتے. پاکستان تحریک انصاف اور پاکستان جماعت اسلامی کی سب سے بڑی پرابلم ہی یہی ہے کہ جو شخص جہاں پہ بیٹھا ہوا اپنی جگہ پہ ایک لیڈر ہے, وہ ایک مکمل پارٹی اپنی جگہ پہ, اس کا جو جہاں دل کرتا ہے بیان ٹھوک دیتا ہے. اس کا یہ نہیں دیکھتا کہ اس کا رزلٹ کیا نکلے گا, اس کا ہماری سیاست پہ کیا اثر پڑے گا, اجتماعی سیاست پہ. ایک لیڈر کا جو بیان ہوتا ہے اس سے اجتماعی سیاست پہ اثر پڑتا ہے نا. وہ یہ نہیں سوچتے کہ اس سے ہماری اجتماعی سیاست پہ کیا اثر پڑے گا, وہ یہ نہیں سوچتے کہ اس سے ہمارے نوجوان کو کیا نقصان پہنچے گا, اس سے ہمارے ووٹ بینک کو کیا نقصان پہنچے گا, ہمارے پارٹی کو کیا نقصان پہنچے گا. وہ یہ تاثر دینے کی کوشش کرتے ہیں کہ شاید میں پرسنلی اپنی ذاتی طور پہ میں ایک بڑا صاف گو انسان ہوں اور میں یہ بات پسند کرتا ہوں. صاف گو ہونا اچھی بات ہے, لیکن پولیٹیکل سسٹم میں اگر آپ جاتے ہیں تو وہاں جو صاف گوئی ہے وہ ایک حد تک رہتی ہے, اور اس میں آپ کو پارٹی منشور کے ساتھ چلنا پڑتا ہے. اس یہی مسئلہ ہے کہ جماعت اسلامی اور تحریک انصاف کے جو کارکنان ہیں یا ان کے جو لیڈران ہیں, ہر شخص کا اپنا اپنا بیان ہوتا ہے, ان کا کوئی مشترکہ لائے عمل نہیں ہوتا. کسی بھی ایشو پہ وہ ان کا کوئی متفقہ سوال نہیں ہوتا, متفقہ جواب نہیں ہوتا, جس وجہ سے نوجوان جو ہے وہ متنفر ہے. اور جماعت اسلامی کو اس وقت ضرورت ہے ایک لیڈرشپ کی ہے, اور دیکھیں انہوں نے اپنے آپ کو وقت کے ساتھ ساتھ اپ گریڈ بھی کرنا ہے, اپ گریڈیشن بھی چاہیے اس وقت جماعت اسلامی کو. اگر جماعت اسلامی اپ گریڈ نہیں ہوتی, میں بارہا کہہ چکا ہوں جماعت اسلامی کا سوشل میڈیا بڑا کمزور ہے, سوشل میڈیا ولنٹیئر چلا رہے ہیں ان کا, ٹھیک ہے. جماعت اسلامی کا میڈیا سیل بڑا کمزور ہے. جماعت اسلامی کی ایک منظم آپ جتنا بڑا سیٹ اپ, پولیٹیکل سیٹ اپ جماعت اسلامی کے پاس ہے کسی اور کے پاس نہیں ہے, لیکن بدقسمتی کہ وہ اس کا کوئی سروکار نہیں ہے, اس کا کوئی نظام جب پکڑنے والا نہیں ہے, اسے کوئی ترتیب سے چلانے والا نہیں ہے. آپ کسی بھی لیڈر سے کہیں گے تو وہ کہیں گے ہم بڑی ترتیب سے چل رہے ہیں, ہم ایسے چل رہے ہیں, ہم ویسے چل رہے ہیں. آپ لیکن زمینی حقائق کچھ اس کے حقائق اس سے منافی ہیں جی. آپ دیکھیں اب کسی آپ لیڈر کو کال پہ لیتے ہیں, پروگرام سے 5 منٹ پہلے وہ مدد کر لیتے ہیں, سر ہمارا یہ تھا, ہمارا وہ تھا, ہمارا یہ تھا. بھائی آپ نے ایک شخص سے کمٹمنٹ کی ہوئی ہے. فار ایگزامپل میرے ساتھ کوئی کمٹمنٹ کرتے ہیں کہ ہم آپ کے پروگرام میں آئیں گے, پروگرام سے 5 منٹ پہلے وہ کہہ دیتے ہیں ہم نہیں آتے. اب میں ایک ایسا شخص ہوں جسے خدا نخواستہ دین پہ جس کی گرفت تھوڑی کمزور ہے, میں یہ سوچوں گا یار یہ مولوی بھی ہماری طرح کے انسان ہوتے ہیں. ہر شخص کی دیکھیں نا, میری ذات کے ساتھ لوگوں کا ایک کنسیپٹ یہ جڑا ہے کہ یہ بندہ بیٹھ کے تجزیہ دیتا ہے. اب میں نے کوشش کرنی ہے کہ ایک یا دو تجزیے, اتنا مارجن ہوتا ہے ہمارے پاس, شاید وہ ٹھیک نہ ہوں, اس میں کوئی غلطی کوتاہی میں کر جاؤں. لیکن اگر میں بیٹھ کے یہاں ہم نے بیٹھ کے آج سے 6 مہینے پہلے جب یہ پاناما کا فیصلہ آیا, تو ہم اگر آپ کو یاد ہو تو میں نے کہا تھا کہ پاناما کا فیصلہ جو آیا یہ بالکل درست ہے, عمران خان نے جو دھرنا ملتوی کیا ہے یہ عمران خان کی زندگی کا سب سے اہم اور سب سے بڑا فیصلہ ہے اور سب سے اچھا فیصلہ ہے. اب پاناما کیس عدالت میں جائے گا, عدالت میں کھلے گا, عدالت کی تحقیق کرے گی, پھر اس کے بعد اگر اللہ کرے کمیشن بن جائے, جی آئی ٹی بن گئی, وہ جی آئی ٹی بنی, لوگوں نے پھر مٹھائیاں بانٹی, میں نے کہا یہ تو ان کا نون لکھا بڑا غرق ہو گیا. اب اگر ہمارے پاس ایک دو مارجن ہوتے ہیں ہم اس میں تجزیہ غلط کر سکتے ہیں, لیکن مسلسل غلط کریں گے تو دیکھنے والے کہیں گے یار ایسے ہی بیٹھے ہوئے ہیں, وہاں پہ چھوڑ رہے ہوتے ہیں, ان کو سننے کا فائدہ ہی کوئی نہیں ہے. اسی طرح جب لیڈرشپ بھی ایسی باتیں کرے گی, عوام میں چھوڑے گی, اس کا کوئی مقصد نہیں ہوگا, تو وہ نوجوان جو ہے وہ متنفر ہوتا جائے گا.
اب جماعت کو یہ چاہیے کہ اپنا جو ان کا امیج گرتا جا رہا ہے اس سے وہ بڑھائیں. جماعت کا ووٹ اب بھی بہت اسٹرانگ ہے, ہولڈ بڑا اسٹرانگ ہے, ان کی جو رسائی عوام تک وہ بڑی مضبوط ہے, لیکن انہیں میڈیا میں آنا چاہیے, انہیں میڈیا میں بیٹھنا چاہیے, میڈیا کو فیس کرنا چاہیے, لوگوں سے ملنا چاہیے, سوشل میڈیا کا سہارا لینا چاہیے, اپنی ایک ترتیب دیں, منظم کریں پارٹی کو, اپنے لیڈران کی ڈیوٹیاں لگائیں. کہ آج آپ کو پتہ ہے پاکستان میں 80 سے زائد نیوز چینل ہیں, کہ اس ان میں کیٹیگریز بنی ہوئی ہیں اے بی سی. اب باقی پارٹیوں کا تو مجھے نہیں پتا, لیکن کچھ کا میں نے سسٹم دیکھا ہے, جا کے میڈیا سیل کو میں نے وزٹ کیا ہے, ان میں انہوں نے بندے بٹھائے ہوئے ہیں. وہ بندے ہیں, اگر ہم کال کرتے ہیں کسی کو تو ہم انہیں کہیں گے ہم وصال چینل سے کال کر رہے ہیں, تو ان کا سیکشن بنے ہوئے, وہ فوراً اس پہ کال جائے گی, اس پہ ٹک کریں گے, وصال کو سرچ کریں گے, دیکھیں گے کون سی اس کی ویورشپ کتنی ہے, کون سی کیٹیگری میں ڈالنا ہے اور کون سی کیٹیگری کا ان کی ممبر شپ دینی ہے. وہ آپ کو بتائیں گے سر ہمارا یہ بندہ آپ سے رابطہ کرے گا, اس بندے یہ نمبر ہے, اس بندے کو پہلے بتائیں گے کہ آپ نے ان سے رابطہ کرنا ہے, وہ ہم سے جب ہم اسے کال کریں گے وہ پابند ہوگا, کیونکہ اسے پارٹی کی طرف سے حکم آیا. ایسی منظم طریقہ جو ہے نا, کمی ہے بالکل. نوجوان جو ہے وہ اپ گریڈ ہے, پڑھا لکھا ہے, اس کے پاس سوشل میڈیا ہے, وہ دیکھتا ہے مریم نواز کا ٹویٹ آتا ہے, وہ دیکھتا ہے عمران خان کا ٹویٹ آتا ہے, وہ دیکھتا ہے بلاول بھٹو کا ٹویٹ آتا ہے, وہ دیکھتا ہے شہباز شریف کا ٹویٹ آتا ہے, وہ دیکھتا ہے آصف الزرداری کا ٹویٹ آتا ہے. سراج لالہ کا ٹویٹ کدھر ہے, کیوں نہیں آتا؟ سب سے بہتر اور مؤثر طریقہ, بہترین رپلائی, فوراً اپنا ریئیکشن دینے کا, ایکشن ریئیکشن دینے کا آپ کا اظہار سوشل میڈیا ہے. آپ ٹویٹ پہ نہیں جاتے, آپ فیس بک پہ ویڈیو پیغام جاری کرتے ہیں کسی معاملے پہ, وہ بھی آپ نہیں کرتے. پھر آپ کو ہر معاملے میں اتنی دیر ہو جاتی ہے. اب دیکھیں جو ختم نبوت والا معاملہ تھا, اس میں ہم نے دو تین پروگرام کیے, اور ہماری یہ ذمہ داری ہے کہ جب تک یہ ان چوروں کو, ان غداروں کو, ان منافقوں کو آپ کے سامنے کے ٹائرے میں نہیں لاتے, اس کو ہم نہیں چھوڑیں گے انشاءاللہ. دیکھیں مولانا خادم رضوی سے لاکھ اختلاف سے, اس وہ الفاظ کا چنو اکثر میری طرح غلط کرتے ہیں, اس سے بھی اختلاف بنتا ہے اور اسلام اس کی قطعی اجازت نہیں دیتا, لیکن اس شخص کا جو فعل ہے جس پہ وہ جذبہ ہے جس پہ وہ جا کے بیٹھا. اب دیکھیں ہر چیز کی عکاسی دنیا میں ہوتی ہے, ہر چیز کی عکاسی دنیا میں ہوتی ہے, اور ہر بندہ ہی آج کل اس دور میں اتنا شارپ ہے. آپ چھوٹے سے بچے کو نا, ایک سال کے بچے کو پیار سے اس کے منہ پہ ہاتھ لگائے نا, تو وہ چپ, وہ ہنستا ہے آگے سے, اور اسی چھوٹے سے بچے کو اسی زور سے, اتنے ہی زور سے جتنے زور سے آپ نے پیار سے لگایا, اتنے زور سے غصے میں آپ ہاتھ لگائیں تو آگے سے رونا شروع کر دیتے ہیں. اسے پتہ ہے یہ بندہ غصے سے بول رہا ہے. آپ کسی کے جذبوں کو نہیں چھپا سکتے. اب یہاں پہ یہ ایک تو یہ ان کا بنیادی جو آئین ہے نا, جو اساس ہے, اگر آپ ان کا آئین پڑھیں جماعت اسلامی کا, اس میں یہ کہ ہمارے ساتھ لا الہ الا محمد رسول اللہ. اب یہ ڈائریکٹلی آپ باقی جماعتیں, چلو پاکستان کا آئین تو ہے ہی ہے جی, لیکن جو جماعت اسلامی کا آئین ہے اس پہ ڈائریکٹلی وار کیا گیا ہے. لا الہ الا کے سیکشن کو چھوڑ کے محمد رسول اللہ کے سیکشن کو حذف کرنے کی کوشش کی گئی ہے. تو آپ ملک کی سب سے اسٹرانگ جماعت ہونے کے باوجود, اسمبلیوں میں موجود ہونے کے باوجود, آپ کی آواز سننے کو کیوں نہیں ملی؟ جماعت اسلامی کا نوجوان آج سے یہ سوال کر رہا ہے. جماعت اسلامی کا نوجوان پوچھتا ہے کہ میرا لیڈر وہاں کہاں تھا؟ شیخ رشید, دیکھیں شیخ رشید کو وہ لاکھ لوگ برا کہیں, اس کی سیاست سے اختلاف ہوگا. میر ظفر الجمالی کو جو مرضی آپ کہہ لیں, اسے لاکھ اختلاف ہوگا, وزیر اعظم رہے ہیں ملک کے. لیکن وقت پہ بولنا جو ہے نا, آپ جو مرضی کہہ لیں, مولانا فضل الرحمان صاحب ہماری وجہ سے ایسے ہوئے, اور آپ کی انہوں نے آپ کو گھاس بھی نہیں ڈالی, آپ کی وجہ سے انہوں نے تنکا بھی نہیں ہلا. یہ اگر کچھ ہوا ہے تو سب سے پہلے شیخ رشید کو کریڈٹ جاتا ہے, اس کے بعد ظفر الجمالی نے تھوڑا سا اسٹرگل کی. اب پھر آپ تو اسمبلیوں میں ابھی موجود ہیں نا, آپ کیوں نہیں بول رہے؟ نمائندگی ہے. آپ سے یہ وعدہ کیا گیا تھا کہ تین دنوں میں ان کے چوروں کو, ان کو ہم کٹہرے میں لائیں گے, تو کیوں نہیں آپ بول رہے؟ کیوں نہیں کٹہرے میں لا رہے؟ یہ کوئی چھوٹا سا معاملہ ہے؟ پاکستان کی اساس پہ وار کر دیا گیا ہے, پاکستان کی بنیادوں کو ہلا کے رکھ دیا گیا. ہماری ایک عقیدے کے اوپر, یعنی ملک لیا تھا ہم, ہندوؤں سے الگ اس لیے ہوئے تھے, وہ بجرنگ بجانے والے تھے ہم, صبح صبح اذانیں دینے والے, اشہد اللہ الہ الا اللہ کہتے ہیں, اشہد ان محمد رسول اللہ کہنے والے ہیں, اور محمد رسول اللہ پہ وار کیا گیا اور ہم خاموش ہیں. آپ دیکھیں پھر اس کو سیاست بڑی کمزوری ہے, سیاست کی نظر ہم نے کر دیا اس اہم مسئلے کو, اور جو ہے جو ایوان میں بیٹھی ہوئی اسلامی جو جماعتیں ہیں, ڈپٹی سپیکر ہیں دیکھیں جمعیت علماء اسلام کے,
وہ خاموش ہیں جو اپنا کردار ادا کریں. کچھ موقع ہوتے ہیں جہاں پہ کردار جی ادا بالکل کرنا ایسے ہے. جو مذہبی جماعتیں ہیں ان کو تو لوگ بھیجتے ہی اسی لیے ہیں تاکہ وہ ان کی جو مذہب کی پاسداری ہے, جو عقیدے کی پاسداری اور ایمان کی پاسداری وہ اس کو رکھیں. پروگرام میں ہم نے بڑی ایک بات کی تھی کہ مولانا فضل الرحمان صاحب کی سیاست سے لاکھ اختلاف تھے, لیکن ان کی حکومت میں ہونے کی وجہ سے بے شمار ایسی شکیں جو غیر آئینی غیر اسلامی تھیں وہ پاس نہیں ہو سکی. اس میں ان کے کردار کی ہم نے تعریف کی ہے. لیکن اگر اس جگہ یہ جماعت اسلامی اور جمعیت علماء اسلام اپنا کردار ادا نہیں کریں گے تو باقی سیاسی جماعتیں تو چلے وہ لبرلزم کے لبادے اڑے ہوئے نا, لیکن ان کو تاریخ معاف نہیں کرے گی. یہ میں آپ کو بتا دوں 2018 کے الیکشن میں جو سب سے بڑا ووٹ بینک ایک فیکٹر بننے جا رہا ہے نا, وہ ایک تو لبیک تحریک کا ہے اور دوسرا اس کا وہ کیا نام تھا ممتاز قادری کا ہے. یہ جو فیکٹر ہے نا یہ پاکستان میں, اس پہ انہوں نے کردار ادا نہیں کیا. اب دیکھیں سراج الحق صاحب نے ایک بڑا بیان دیا تھا کچھ دن پہلے کہ ممتاز قادری کے بیٹے کے تعلیمی اخراجات ہم اٹھاتے ہیں. وہ جو ممتاز قادری کے مزار بنا رہے ہیں, جو اس کو سونے دربار کو سونے چاندی لگا رہے ہیں, وہ آپ کو دیں گے بیٹا اس کا کہ آپ سے کہیں گے نہیں مولانا صاحب ہم فاقوں پہ آ گئے ہیں تو آپ ہمارے بیٹے کی تعلیم. اس بیان کی ضرورت نہیں بنتی تھی. دیکھیے آپ حالات کو دیکھ کے واقعات کو دیکھ کے اس حساب سے لیڈر جو ہے نا اس کا بیان جو ہے وہ خالی انفرادی نہیں ہوتا نا. چلیں لیڈر, اس لیڈرشپ پہ تو ہم نے بات کی تھی. ابھی جو نوجوان ہیں کیا سمجھتے ہیں تربیت کے لحاظ سے؟ تو جماعت اسلامی کافی اس حوالے سے سٹرانگ ہے, وہ تربیت کرتے ہیں. کیونکہ میں بھی کچھ عرصہ اس میں بڑی کمی ہے. نہیں جانزیب صاحب میں کچھ عرصہ رہا ہوں جماعت کے ساتھ, کون نہیں رہا, آپ رہے ہیں میں رہا ہوں, ہمارے گھروں میں درس ہوتے رہے جماعت سارے. لیکن تربیت کی تو اگر بات کی جائے تو جماعت اسلامی دیگر سے کافی حد تک اچھی ہے, اس میں کوئی شک نہیں. کہ دیکھیں چاہے وہ یونیورسٹی لیول میں ہو, کالج لیول میں, یا اسلام کا نام ساتھ لگا ہوا ہے, پھر ظاہر سی بات ہے کہ آپ لیکن جو پچھلی بار آپ نے بات کی تھی وہ بالکل آپ سے میں بالکل 100% متفق ہوں کہ ان کا دائرہ محدود ہے. جی جی. یعنی اب یہ جو تربیت بھی کرتے ہیں نا, یہ وہ کنویں کے مینڈک والا حساب ہے. یعنی وہی لٹریچر جو مودودی صاحب نے لکھا ہوا ہے اس تک اپنے کارکن کو محدود رکھتے ہیں. دیکھیں مودودی صاحب اس پہ کوئی شک نہیں کہ ایک عظیم مفکر تھے. زبیر صاحب کو کال پہ لے لیتے ہیں. السلام علیکم و رحمۃ اللہ. جی وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. زبیر صاحب بہت شکریہ آپ نے شرکت کی, سلامت رہیں. زبیر صاحب ہم بات کر رہے ہیں کہ جماعت اسلامی کا جو نوجوان طبقہ ہے اور اس سے جو عالم اسلام اور پاکستانی عوام کی جو امیدیں ہیں اور حالات حاضرہ ہے, اس حوالے سے ان کا عزم اور ارادہ کیا ہے؟ آپ اسلامی جمعیت طلبہ کے سابق ناظم رہ چکے ہیں, اس حوالے سے آپ کی بات زیادہ مؤثر ہوگی. کہا یہ جا رہا ہے جو ابھی سیاسی میدان سرگرم ہے اس میں کہتے ہیں کہ جماعت اسلامی سیاسی طور پہ تھوڑی سی وہ پیچھے آ گئی ہے, تھوڑی سی وہ اب اس میں ہم زوال تو نہیں کہہ سکتے لیکن تھوڑی سی اس کا سیاسی جو ہے وہ کمزور ہو گیا ہے. تو اس حوالے سے جو نوجوان طبقہ ہے, جو اسٹوڈنٹس ہیں, ان کے ارادے کیا ہیں, ان کا عزم کیا ہے, وہ کیا مایوس ہو چکے ہیں یا نہیں, ان کے ارادے مزید اس سے بلند ہو گئے؟ بہت شکریہ آپ نے موقع دیا بات کا. میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان میں اس وقت اور ویسے مجموعی طور پہ دنیا میں بھی نظریاتی سیاست کا جو وجود ہے جی وہ حالات کی وجہ سے کافی کمزور ہو گیا ہے. جی جس اصول پر پاکستان میں 70 کی دہائی میں پیپلز پارٹی میں عروج کیا یا اس کا مقابلہ جماعت اسلامی نے کیا, جی آج پاکستان میں یہ دونوں نظریاتی جماعتیں جو دائیں اور بائیں بازو کی کہلاتی تھی ان کا سیاسی طور پر جو ایک اثر ہے وہ کمزور ہے. بھارتیہ پیپلز پارٹی کسی دائرے میں مضبوط بھی ہے کہ پاکستان کے ایک صوبے میں حکومت کر رہی ہے. جہاں تک جماعت اسلامی کا تعلق ہے, میں یہ بات تو نہیں سمجھتا کہ جماعت اسلامی سے وابستہ نوجوان میں کوئی مایوسی ہے اور سیاسی طور پر وہ ان حالات میں کوئی دل برداشتہ ہے. اس کا ایک بڑا واضح ثبوت تو آپ کو پبلک اوپینین آپ کو سوشل میڈیا پہ ملے گا کہ جہاں آج بھی جماعت اسلامی کا کارکن دیگر جماعتوں کے مقابلے میں اپنی جماعت کی ہر طرح کی پالیسی کو ڈیفینڈ بھی کر رہا ہے اور جماعت اسلامی کے کسی بھی احسن قدم کی بہت اچھے انداز میں تعریف بھی کر رہا ہے اور اس وقت راج الحق کی صورت میں ایک اچھا لیڈر بھی جماعت اسلامی کے پاس باہر کیس موجود ہے کہ جو جماعت اسلامی کو ایک سیاسی طور پر بہتر مقام دلانے کی کوشش کر رہے ہیں. یہ بات
کہی جا سکتی ہے کہ پے در پے دلی الیکشن کے آنے والے نتائج میں جی ایک مجموعی مایوسی کی کیفیت ہے, لیکن اس کے باوجود آپ دیکھیے کہ جس حلقے میں جماعت اسلامی دلی الیکشن لڑ رہی ہے جی وہاں پر نوجوان بھی جو جماعت اسلامی سے وابستہ ہیں وہ اس کی مہم کا حصہ ہیں جی اور جماعت اسلامی سے وابستہ دیگر کارکنان بھی مہم کا حصہ ہیں. تو میں سمجھتا ہوں کہ لوگوں میں ایک جدوجہد کا جذبہ موجود ہے. اس پوری مجموعی مایوسی کی کیفیت کو قیادت جو ہے وہ بہتر اقدامات کر کے جی جی زبیر صاحب ایک تبدیلی کی طرف لے جاتے ہیں. جی زبیر صاحب کر سکتا ہے جی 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 آپ کے سگنل میرے خیال میں تھوڑے سے ویک ہیں, اگر آپ جی آپ کو ابھی آواز آ رہی ہے میری؟ جی جی آ رہی ہے ابھی. جی میں یہی بات کہہ رہا تھا کہ قیادت جو ہے وہ جس طرف کارکن کو لے جانا چاہے گی کارکن اس طرف چلا جائے گا, اور نوجوانوں کو اگر کوئی مایوسی ہے بھی تو جماعت اسلامی کی قیادت کا کام ہے کہ وہ اس مایوسی کی کیفیت جی سب آپ طلبہ کی جو تنظیم ہے طلبہ کی جو تنظیم ہے سب سے بڑی, اور ہم بھی یونیورسٹی میں رہے ہیں اور طلبہ کے مسائل کے لیے مسائل کے حل کے لیے اسلامی جمعیت طلبہ ہر وقت اور ہر میدان پہ پیش پیش رہتی ہے. تو آپ کیا سمجھتے ہیں اس وقت جو طلبہ تنظیمیں ہیں یا جماعت اسلامی یوتھ کے جو کارکنان ہیں یا دیگر جو تنظیمیں ہیں جمعیت طلبہ عربیہ ہیں, وہ نوجوان ابھی ان کو آپ کیا میسج دینا چاہیں گے کہ جماعت اسلامی کی اس صورتحال میں وہ کیا کچھ اپنا کردار ادا کریں تاکہ جماعت اسلامی کا جو ایک مورال تھا وہ پھر سے بحال ہو جائے, اور جس طرح جماعت ایک دور میں ایک لیول پہ تھی, قاضی صاحب مرحوم تھے ان کے دور میں جماعت اسلامی کا ایک نام تھا, قاضی صاحب کا ایک نام تھا, پھر سے یعنی جماعت اسلامی اس حد تک پہنچ جائے. دیکھیے جماعت اسلامی کا نام آج بھی موجود ہے, میں تو یہ نہیں سمجھتا کہ پاکستان میں جماعت اسلامی کا نام نہیں ہے. خود امیر جماعت نہیں, زبیر صاحب یہ تو ٹھیک ہے, نام تو ہے لیکن جماعت اسلامی کا وہ دبدبہ وہ روب. زبیر صاحب نام تو زندہ رہتے ہیں, تحریک استقلال کے 10-10 لاکھ کے جلسے ہوتے تھے تو نام تو آج بھی تاریخ میں ہے تحریک استقلال کا, اصغر خان بھی زندہ ہے لیکن وہ نام نہیں رہا جس کی امید کی جاتی تھی اصغر خان سے, تو اس حوالے سے ہم بات کر رہے ہیں. جماعت اسلامی ایک صوبائی حکومت کا حصہ دار ہے, ماضی میں تو کبھی بھی جماعت اسلامی کے وزیر نہیں ہے, جتنا 5 سال سے ابھی ہیں اس سے پہلے بھی 5 سال میں باہر. کیا جو آپ کا سوال ہے طلبہ کے حوالے سے نوجوان کے حوالے سے جی میں یہ کہوں گا کہ ان کی کاوشوں سے جماعت اسلامی کو حوصلہ نہیں ملنا, بلکہ جماعت اسلامی کی کاوشوں سے ان کی ذیلی تنظیمات کو حوصلہ ملنا ہے. جی قیادت جو ہے وہ جماعت اسلامی کے پاس ہے, وہ جہاں ڈرائیو کرے گی وہاں پہ جمعیت بھی نکل جائے گی, عربیہ بھی چلی جائے گی, یوتھ بھی چلے جائیں گے. جی لیکن یہ تینوں آرگنائزیشن اپنی کیپیسٹی میں ماضی کے مقابلے میں زیادہ بڑی ہیں, ان کی طلبہ کی سرگرمیاں ماضی کے مقابلے میں زیادہ طلبہ کی شرکت ہے. جی مجموعی طور پہ تعلیمی اداروں میں ایک بظاہر غیر سیاسی رجحان موجود ہے, حالانکہ آج 18 سال کا ووٹر ہے جی کوئی نہ کوئی سیاسی وابستگی رکھتا ہے, لیکن اس کے باوجود دیگر طلبہ تنظیموں کا کوئی وجود نہیں ہے. اس کے حیثیت میں جمعیت پھر بھی اپنی سرگرمیاں کر رہی ہے, بڑے پیمانے پر طلبہ کی سرگرمیاں کر رہی ہے, خود جمعیت طلبہ عربیہ کی بڑے پیمانے پر سرگرمیاں ہو رہی ہیں. پچھلے دنوں لاہور میں بہت بڑی سرگرمی ہوئی, اسلامی جمعیت طلبہ کی پاکستان کے ہر بڑے شہر کے اندر سرگرمیاں ہوئی. جے آئی یو صاحب اگر باقی جماعتوں کا زبیر صاحب اگر باقی جماعتوں کا ووٹر نہیں ہے, ان کا یونیورسٹیوں میں ان کا وجود نہیں ہے, تو کیا آپ سمجھتے ہیں کہ یہ کیسے ممکن ہوتا ہے کہ جب ووٹ پڑتا ہے تو باقی جماعتوں کو پڑتا ہے اور جماعت کو ووٹ نہیں پڑتا؟ دیکھیے ووٹ جو ہے نا کسی بھی جماعت کو اس کے طلبہ ونگ یا اس کے یوتھ ونگ کی بنیاد پہ نہیں پڑ رہا. اگر اس کی بنیاد پہ پڑے تو پھر جماعت اسلامی کو سب سے زیادہ ووٹ کرنا چاہیے. اس کی منظم ذیلی جماعتیں جو ہیں وہ پاکستان کے تعلیمی اداروں میں موجود ہیں. ووٹ جو ہے وہ پاکستان کی اپنی ایک سیاست ہے, ایک برادری کا نظام ہے, ایک میڈیا کا بہت بڑا کردار ہے, پیسے کا بہت بڑا کردار ہے. میڈیا اس وقت قوم کی ذہن سازی کر رہا ہے اور اس ذہن سازی کی بنیاد پر لوگوں کا رائے بن رہی ہے, الیکشنز کے حوالے سے رائے بن رہی ہے. اس لیے صرف طلبہ کا منظم ہو جانا ہی ووٹ میں بہت کردار نہیں ہے, بلکہ میں سمجھتا ہوں کہ اطراف کے بہت سارے ایسے مسائل اور ذرائع ہونے چاہیے کہ جو عوامی ذہن سازی بنا کر
لوگوں کو اس رجحان پہ لا سکتے ہیں کہ جس سے زبیر صاحب عوامی ذہن سازی کے لیے تو میڈیا بہترین فورم ہے, اور ہمارے کئی بے شمار میڈیا ہاؤسز میں دوست ہیں. اکثر جب ہم ان سے بات کرتے ہیں کہ آپ جماعت کے لوگوں کو کیوں نہیں لیتے ساتھ, آپ نے پیپل پارٹی, مسلم لیگ نون, تحریک انصاف کے بندے بٹھائے ہوتے ہیں, تو جماعت کے بندوں کو کیوں نہیں لیتے, تو وہ اکثر کہتے ہیں جماعت کا کوئی میڈیا سیل اتنا ایکٹیو نہیں ہے جو ہمیں رسپانس کرتا ہے وقت پہ, اور نہ وہ کوئی لیڈرشپ ہمیں پرووائڈ کرتے ہیں. تو اس میں آپ نہیں سمجھتے کہ جماعت قصوروار ہے لوگوں کی ذہن سازی کرنے میں, آپ خود جو ہیں وہ غفلت کا شکار ہو رہے ہیں؟ یہ میڈیا کو میں کوئی ایسا الزام تو نہیں دیتا کہ اس طرح کی بات کہ میں خود پاکستان کا مسلم میڈیا کوآرڈینیٹر ہوں, میرے جماعت کے ساتھ میڈیا کی چیزوں کو ہم دیکھتے ہیں, ہمیں تو جو بلاتا ہے ہم اس سے رابطہ کر لیتے ہیں, اور ہم نہ بلائے اس سے بھی رابطہ کرتے ہیں, کسی کی اچھی چیز لگتی ہے اس کو بھی بات کرتے ہیں, ہر بات لوگوں تک پہنچاتے ہیں. لیکن میرا یہ خیال ہے کہ اس کا تعلق میڈیا سیل سے نہیں ہے, بلکہ میڈیا کی اپنی پالیسی سے ہے کہ وہ کتنی جماعت کو کس جماعت کو کتنا ویٹنگ دیتی ہے. چلیں چلیں زبیر صاحب, آخر میں ہم بات کرتے ہیں عالمی اسلام میں جو ہو رہا ہے. نام اگر لیں تو برما ہے ہمارے سامنے, فلسطین ہے, شام ہے, افغانستان ہے, کشمیر ہے, بہت سارے ہیں. اس میں اگر ہم دیکھیں تو جماعت اسلامی کسی وقت بہت زیادہ آگے پیش تھے, اب بھی پیش ہے, یعنی دیگر جماعتوں کی بنسبت اس کی اچھی کارکردگی ہے. لیکن آپ کیا سمجھتے ہیں کہ یہی کافی رہے گی ان مسائل کو حل کرنے کے لیے؟ مزید کچھ ایسے کرنے ہوں گے, یعنی ایسے اقدامات کرنے ہوں گے طلبہ لیول پہ جو تنظیمی لیول ہیں, یا جماعت اسلامی یوتھ کے لیول پہ, تاکہ پاکستان کی ایک آواز اور جماعت اسلامی کی ایک آواز وہ دنیا تک پہنچ سکے؟ دیکھیے, جو بین الاقوامی جتنے بھی امور ہیں اس میں ماضی میں بھی اور جماعت اسلامی کا کردار یہی رہا ہے کہ ہم نے اخلاقی طور پہ تمام معاملات کو قوم میں ایک اویئرنیس کریٹ کی ہے, اور امت مسلمہ میں بھی اویئرنیس کریٹ کی ہے. ابھی جو ریسنٹ روہنگیا کے سارے معاملات ہوئے ہیں, برما کے سارے واقعات ہوئے ہیں, اس میں میرا خیال ہے کہ سب سے مؤثر کردار تو جماعت اسلامی پاکستان نے کیا ہے. اس کی جو رفاہی تنظیم ہے یہ سب سے پہلے وہاں روہنگیا کے مہاجرین کے پاس بنگلہ دیش میں پہنچے ہیں, اور پاکستان میں تو جماعت اسلامی نے بڑے پیمانے پر یعنی اگر اس کے اندر مبالغہ نہ ہو کہ کروڑوں کی رقم جو ہے وہ جمع کر کے جو ہے وہ مہاجرین تک پہنچائی ہے. اور ابھی پچھلے دنوں جماعت نے اور اس کے رکھنے اداروں نے اور دیگر اسلامی تحریکات کے رسائی کرا رہے ہیں, انہوں نے ترکی کے اندر اپنا اجلاس بھی منعقد کر کے روہنگیا کے لیے فنڈنگ کی ہے. تو اس وقت تو میں سمجھتا ہوں کہ جہاں پر جو ایشوز چل رہے ہیں ان ایشوز کے حساب سے چیزوں کو لے کے چلا جا سکتا ہے. برما کے لوگوں کو اس وقت پہلے مرحلے پر تو امداد کی ضرورت ہے, اور اس امداد کے لیے پاکستان میں جماعت اسلامی کی سطح پر بھی اور اسلامی تحریکات پہ رابطہ کر کے بھی کردار ادا کیا جائے. اسی طرح ماضی کے اندر جو واقعات ہوئے, جیسے بنگلہ دیش میں جماعت اسلامی کی لیڈرشپ کے ساتھ ہوئے, جیسے سیریا کے اندر واقعات ہوئے, یا ایجپٹ کے اندر جو واقعات ہوئے اس میں جماعت اسلامی نے سفارتی سطح پر اپنا کردار ادا کیا. اور لیکن یہ بات ذہن میں رہے کہ جماعت اسلامی ایک سیاسی جماعت ہے, ایک تحریک ہے, لیکن جب تک ریاستی سطح پر چیزیں نہیں بلند ہوں گی, ریاست کے معاملات اسلامی تحریکات کے ہاتھ میں آئیں گے, تب تک ہم امت مسلمہ کو ان مسائل سے نہیں نکال سکتے. اور امت مسلمہ کی لیڈرشپ ہم سب کے سامنے ہے کہ وہ کس طرح اپنا کردار ادا کر رہی ہے. اس لیے بہتر یہ ہے کہ تحریک کے طور پر آگاہی کے حوالے سے تمام تحریکات سے رابطہ, اس حوالے سے جماعت اسلامی رابطے میں ہے, اور جہاں تک مالی طور پر امداد کی ضرورت ہے اور اس کے جتنے بھی ذرائع ہو سکتے ہیں اس کے لیے جماعت اسلامی اپنے کردار کو ادا کر رہی ہے. اور مستقبل کے حوالے سے میں سمجھتا ہوں کہ تمام اسلامی تحریکات کو اپنے سیاسی تصور کے اوپر برقرار رہتے ہوئے ریاستوں کے اندر جمہوری طریقے سے حکومتوں کا وصول کی جدوجہد جاری رکھنی چاہیے, اور جب تک وہ معاملات مکمل نہیں ہوں گے تب تک امت مسلمہ کو ہم اس گرداب سے باہر نہیں نکال سکتے. چلیں جی, زبیر صاحب بہت شکریہ, سلامت رہیں, آپ نے ٹائم دیا. جی جہان زیب صاحب, یہاں پہ ایک بریک لے لیتے ہیں, بریک کے بعد واپس آ کے بات کرتے ہیں. جی ناظرین, یہاں پہ ہم ایک چھوٹا سا بریک لے لیتے ہیں, اور اس کے بعد آ کے ہم بات کرتے ہیں. ہمارے ساتھ الخدمت فاؤنڈیشن پاکستان کے صدر عبدالشکور صاحب بھی ہوں گے, ان سے بھی بات کر لیتے ہیں, اور اسی طرح زبیر صفدر صاحب کی جو باتیں ہیں ان کے اوپر جہان زیب صاحب کا تجزیہ بھی سنیں گے. ہمارے ساتھ رہیں. انما المؤمنون اخوة
مسلم حرم کی پاسبانی کے لیے۔ ویلکم بیک ناظرین، ایک بار پھر آپ ناظرین کو خوش آمدید۔ ناظرین، ہم بات کر رہے تھے جماعت اسلامی کا جو نوجوان طبقہ ہے اور ان کے عزائم کیا ہیں اور حالات حاضرہ کے تقاضے ان سے کیا مطالبہ کر رہے ہیں۔ اس حوالے سے سابق ناظم اسلامی جمعیت طلبہ جناب زبیر صفدر صاحب سے بات تو ہو گئی، لیکن ہم نے ٹائم لیا تھا ناظم اعلیٰ جمعیت اسلامی جمعیت طلبہ جناب صہیب کاکا خیل صاحب اور منتظم اعلیٰ جمعیت طلبہ عربیہ جناب عبید الرحمن عباسی صاحب، لیکن وہ اچانک چلے گئے ترکی کسی کانفرنس میں شرکت کے لیے اور وہاں سے ان کا نمبر ہمیں دستیاب نہ ہو سکا، اس لیے ہم شاید ان سے بات نہ کر پائیں۔ عبدالشکور صاحب صدر الخدمت فاؤنڈیشن پاکستان، ان سے بھی بات ہوئی تھی، ٹائم لیا تھا، اگر ان کی کال مل گئی تو ٹھیک، نہیں تو شاید کیا کہہ سکتے ہیں، ٹائم تو دیا تھا، ہم نے لیا تھا۔ جانزیب صاحب، جو زبیر صفدر صاحب نے بات کی ہیں، بڑے ایکٹیو ہیں اسلامی جمعیت طلبہ میں، جب میں کسی دور میں یونیورسٹی میں تھا تو اس وقت یہ ناظم اعلیٰ تھے اور بڑے یعنی ہر جگہ پہ پہنچ جاتے تھے، جس طرح آج کل سراج الحق صاحب ہیں، لیکن اتنی بھاگ دوڑ کے بعد ان کی بات میں دم نہیں ہے، اثر نہیں ہے، کیا وجہ ہے؟ ہم وہی بات کر رہے تھے ابھی میڈیا کے حوالے سے۔ سراج الحق صاحب کو آپ دیکھیں کراچی میں، میں نے میڈیا کے حوالے سے بھی بات کی ان سے، انہوں نے کہا جی ہمارا میڈیا، میں خود میڈیا کا کوآرڈینیٹر ہوں اور ہمارا میڈیا بڑا ایکٹیو ہے۔ ہم اپنے اس پروگرام کے حوالے سے اگر بات کریں نا، ایک گھنٹے کا ہمارا پروگرام ہوتا ہے تو کم از کم ہمارے 3 سے 4, 5 سے 6, 7 سے 8 بندے جو ہیں وہ کوئی فیس بک پہ لائیو کو دیکھ رہے ہیں، کوئی اسٹوڈیو کو دیکھتے ہیں، ہم خود سارا دن پروگرام کو تیاری کر کے آتے ہیں اور بیٹھتے ہیں اور پھر بات کرتے ہیں۔ موصوف نے فرمایا کہ وہ خود میڈیا کوآرڈینیٹر ہیں اور ہمارا کوئی ان سے اختلاف نہیں، ہمارے دوست ہیں، بھائی ہیں، ہم ان کی عزت کرتے ہیں، ہمارے پروگرام میں آئے۔ لیکن آپ دیکھیں، ہم نے آج اپنے پروگرام میں 5 جماعت اسلامی کے لوگوں کو انوائٹ کیا ہوا تھا، ان میں سے دستیاب صرف ایک ہوئے ہیں، دوسرے کے دوسروں کو کیا نیکسٹ کوشش کریں گے؟ اگر ایک ایسا وعدہ خلاف بندہ جسے یہ نہیں پتا نام ہے جماعت اسلامی اور وعدہ خلافی دین میں بڑا اس کا گناہ ہے، تو آپ یہ کیسے ممکن ہوگا؟ پھر کیسے ہمارے پچھلے پروگرام میں بھی یہی کچھ ہوا تھا؟ نہیں، یہ بات میں نے، یہ جو بات ہے نا، یہ جو بات ہے یہ بڑی ڈینجرس ہے، انہیں اس پہ توجہ دینی چاہیے۔ پہلے تو ان کو کوشش کرنی چاہیے کہ اپنا کوئی ٹی وی چینل اس کو لانچ کریں، ٹی وی چینل چلیں، وہ اس کی وہ اس طرح کا سیٹ اپ ہو، ٹی وی چینل نہ لانچ کریں یار، ویڈیو اگر ان کے پاس 2.5 ارب نہیں ہے ٹی وی چینل لانچ کرنے کے لیے، 1.5 ارب نہیں ہے ٹی وی چینل لانچ کرنے کے لیے، تو 30-35-35 لاکھ سے ایک ویب سائٹ لانچ کریں اپنی، جس کی اینڈرائڈ اپلیکیشن اور iOS اپلیکیشن بنائیں اور اس پہ ایک سیٹ اپ چلا لیں اپنا۔ تو آج کل تو بے شمار متبادل ہیں، پاکستان میں 4G اور 5G کی طرف جا رہا ہے نیٹ، تو اس میں تو کوئی مسئلہ ہی نہیں ہوگا۔ پھر جو انہوں نے بات کی کہ جماعت کا جو ووٹر ہے، جماعت کی جو انفلوئنس ہے یونیورسٹیز میں، کالجز میں، اسکولز میں، اسکول کے لیول پہ تو خیر نہیں ہے، تو یونیورسٹی کالجز میں جو ہے ان کا جو اپروچ ہے وہ سب سے بہترین ہے، اور اس پہ اگر ووٹ پڑے تو ان کو پتہ ہونا چاہیے کہ ووٹ صرف یوتھ ہی دیتی ہے، اور پاکستان وہ ایسا ملک ہے جس کی 60% اور 65% آبادی جو یوتھ پہ مشتمل ہے، تو اگر یوتھ ان کو ووٹ دیتی تو ان کی میں نے پوچھا تھا کہ اگر یوتھ آپ کے اتنے ساتھ ہے تو ووٹ کیوں نہیں دیتی، ووٹ آپ ڈلوانے میں ناکام رہتے ہیں ووٹ ڈلوانے میں یوتھ کو، تو انہیں یہ چاہیے کہ اپنی جو، اب جیسے ہم شروع میں بات کرتے ہیں عبداللہ، بات وہی ہے کہ جب تک یہ اپنی اصلاح نہیں کریں گے، اپنے لیڈران کے لیے کوئی ایک تربیتی پروگرام مرتب کروائیں، جیسے تیر القادری صاحب نے دنیا کے بہترین جو اسٹریٹجی میکر ہیں وہ ہائر کیے ہوئے ہیں، تو دیکھیں وہ جہانزیب صاحب، میرا ایک نقطۂ نظر ہے، شاید آپ اس سے اختلاف کریں یا اتفاق کریں، ہمارے پاکستان میں ایک المیہ ہمارا یہ ہے کہ کارکن بلا تحقیق جو لیڈر ہے اس کی اندھی تقلید کرتے ہیں، اس کی بات غلط ہو صحیح ہو، اب پتہ نہیں یہ کوئی غلامانہ سوچ ہے یا کیا ہے، میں کل اس بات کو سوچ رہا تھا کہ مسلم ورلڈ کی جو ہے نا، یہ ہماری یعنی ہمارا حل کچھ پتہ نہیں کیا ہے کہ بڑی غلامانہ سوچ ہے، یہ آپ بالکل درست تجزیہ فرمایا آپ نے۔ دیکھیں امریکہ یورپ میں پارٹیاں بنتی ہیں، الیکشن ہوتے ہیں، الیکشن کے بعد سارے بھائی بہن ملکی سطح پہ سٹیج پہ کھڑا کر کے ایک عام آدمی ان سے سوال کرتا ہے، یعنی ملکی معاملے پہ وہ ایک دوسرے کے ساتھ ہوتے ہیں اور ان میں کوئی کسی قسم کا ابہام نہیں ہوتا،
آپ پھر وہاں پہ نہ عدلیہ کو تنقید کا نشانہ بنا سکتے ہیں نہ آپ فوج کو تنقید کا نشانہ بنا سکتے ہیں، آپ کو غداری کا مقدمہ چلے گا۔ اب یہاں دیکھ لیں، میاں صاحب ہیں وہ فوج پہ تنقید کیے جا رہے ہیں، زرداری صاحب ہیں وہ اسٹیبلشمنٹ کو لتاڑے جا رہے ہیں، لیکن ان کے جیالے پھر اس کو 100% ٹھیک کہہ رہے ہیں۔ وہ سب سے بڑا جو ظلم ہے نا ملک کے ساتھ، معاشرے کے ساتھ، جو قوم کے ساتھ، جو قوم میں دراڑیں پیدا کر دی ہیں لیڈروں نے، ساری دنیا کے لیڈران جو ہوتے ہیں وہ قومیں بنانے میں اپنا وقت لگا دیتے ہیں۔ نینسن مینڈیلا کو دیکھ لیں، اس نے ایک قوم بنائی ہے۔ ہمارے لیڈران بدقسمتی سے اپنی اولادیں بنانے میں چکر میں لگے رہتے ہیں، اپنے بینک بیلنس بھرنے میں چکر میں لگے رہتے ہیں، اور قوموں کو خدا نخواستہ پھر ثانیات دے جاتے ہیں۔ ہمارا عظیم لیڈر پاکستان میں کون ہے اس وقت؟ سب سے عظیم لیڈر بھٹو ہے۔ میں اور آپ بھی مانتے ہیں بھٹو ایک عظیم لیڈر تھا۔ بھٹو نے سب سے بڑا جو قومی تحفہ ہمیں دیا وہ ملک توڑنے کا تحفہ دیا۔ میرا بھی عظیم لیڈر ہے، آپ کا بھی عظیم لیڈر ہے، آپ بھی مانتے ہیں، میں بھی مانتا ہوں۔ دیکھیے ہماری سوچ کا یہ جو معیار ہے نا، اسے تھوڑا سا تبدیل کرنا ہوگا۔ لیکن آج تک بھٹو زندہ ہے، آج بھی بھٹو زندہ ہے۔ مر گئے وہ جن کے نام پہ روٹی کپڑا مکان کے نام پہ جس نے ووٹ لیا وہ سارے مر گئے، بھٹو زندہ ہے، زندہ رہے گا۔ وہ ان کے اس کی اب دیکھیں نا، غلامانہ ذہنیت دیکھیں ہماری۔ بھٹو کا وارث ہم نے وہ بلاول کو ڈلا کے، جسے اردو بولنی نہیں آتی، ستم ظریفی اس قوم کی۔ میاں نواز شریف صاحب کہہ رہے ہیں کہ میرے ان کی بیٹی کہہ رہی ہے کہ ہمارے بھائیوں پہ پاکستانی قانون کا اطلاق نہیں ہوتا۔ تین دفعہ وزیر اعظم رہے ہیں ملک کے، وہ کہہ رہے ہیں ہمارے بھائیوں کے پاکستانی قانون کا اطلاق نہیں ہوتا۔ عمران خان صاحب ان کے بچے وہاں پہ پڑھ رہے ہیں، ان کا اور جماعت اسلامی کے مولانا فضل الرحمان صاحب کے بانجے میں نے آگے ایک پروگرام میں بتایا تھا کہ وہ خود لندن میں تعلیم نہیں، وہ چلیں لیڈرشپ سے ہم کیا شکوہ کریں، لیکن کارکنان کے حوالے سے یہ ان کا ایک طرف خود کو اتنا ہم نیچے گراتے ہیں، دوسرے طرف جو لیڈر ہوتا ہے اس کو اتنا اٹھا لیتے ہیں۔ بڑے عرصے سے میرے ذہن میں نا ایک ترکیب ہے، جیسے وہ زبیدہ آپا نہیں ٹوٹکے بتا رہی، ایسے ایک ٹوٹکا ہے میرے ذہن میں کہ لازمی یہ کر دیں پاکستان میں جتنے بھی سیاسی لوگ ہیں نا، جتنے بھی پولیٹیکل لوگ ہیں، پارٹیز ہیں، ان کے سربراہان، ان کے لیڈران، ایک تو آئین یہ پاس کروا دیں، یہ آئین کی شک ایک بنوا دیں۔ پاکستان سے باہر علاج کروانے کوئی نہیں جائے گا، کسی کے بچے پاکستان سے باہر نہیں پڑھیں گے، کیا بات! اور ملک میں نظام تعلیم ایک ہو، چاہے پرائیویٹ بھی ہو، نظام تعلیم ایک ہو یار، خیبر سے لے کر کشمیر تک ایک نظام تعلیم دے دیں، کراچی سے لے کے خیبر تک ایک نظام تعلیم دے دیں، پھر دیکھتے ہیں۔ یہاں پہ اسپتال بھی اچھے بنیں گے، یہاں پہ اسکول بھی اچھے بنیں گے، یہاں پھر 150 بچہ کسی کا نہیں مرے گا۔ پھر 16 دسمبر والے دن یہاں پہ لوگ خوشیاں نہیں منا رہے ہوں گے، یہ تو پتہ ہوگا نہیں، یہ تو بڑا اچھا نسخہ ہے۔ یہ اگر حکومت میری یا آپ کی آگی تو پھر ہی بات بن سکتی ہے، ادروائز انہوں نے تو نہیں بنانا نا۔ لیکن یہ ہے کہ نوجوان جو ہمارا، اس سے بڑی امیدیں وابستہ ہوتی ہیں، کسی بھی پارٹی کا سرمایہ ہوتے ہیں، کسی قوم کا سرمایہ ہوتا ہے۔ جماعت اسلامی کا نوجوان مصمم ارادے کا مالک ہے، اپنی تحریک کے ساتھ اس کی افیلیشن، اس کی لگن، اس کی نظریے پہ پختہ ہے، اس کا نظریہ جو ہے وہ لا الہ الا اللہ ہے۔ اس کے لیڈران جو ہیں وہ اپنے لیڈران سے، ہمیں یہ ہوگا کہ ہمیں لیڈران سے سوال کرنا ہوگا، ہمیں انہیں ہر سوال کا ان سے جواب مانگنا ہوگا، اور ہر بات کا حساب مانگنا ہوگا۔ ہم انہیں اپنے ووٹ سے بنا کے آگے بھیجتے ہیں۔ آخری بات یہ، وہ ہمارے غلام ہیں، ہمارے ووٹ سے وہ سلیکٹ ہو کے آئے ہیں، اور ہمیں جواب دے ہیں، نہ امریکہ، نہ برطانیہ، نہ کسی اور کو وہ جواب دے ہیں، وہ صرف اور صرف پاکستانی عوام اور پاکستانی ووٹر کو جواب دے ہیں۔ چلیں جانزیب صاحب، بہت شکریہ۔ ناظرین آپ کا بھی شکریہ، اور جو مہمانان آئے ان کا بھی شکریہ، جو نہیں آئے ان کا بھی شکریہ، جنہوں نے ٹائم دیا اور عین وقت پہ انہوں نے یعنی یا معذرت کر لی یا اپنے نمبر آف کر لیے۔ خیر جو بھی ہوا ناظرین، کوئی بھی لیڈر تب لیڈر بنتا ہے جب وہ اپنی یعنی ماتحت کو، جو اپنے کارکن کی ذہن سازی کرے، تب ہی کسی بھی معاشرے میں انقلاب برپا ہو سکتا ہے۔ ہماری شاید لیڈرشپ کی سب سے بڑی غلطی ہے کہ ہم پہلے منصب چاہتے ہیں، پہلے وزارت، صدارت، ایم این اے اور ایم پی اے کی سیٹ چاہتے ہیں، اس کے بعد ہم یہ کہتے ہوتے ہیں کہ ہم 90 دن میں چینج لائیں گے، حالانکہ ایسا کبھی بھی نہیں ہوتا۔ میرے پاس بہت ساری مثالیں ہیں، لیکن اس وقت ٹائم بالکل ختم ہوا چاہتا ہے۔ کسی اور دن ہم اس ٹاپک پہ بات کریں گے کہ نظریاتی اور فکری ارتقاء کسی بھی معاشرے میں تبدیلی کی سب سے بنیادی اور اہم ترین جو چیز ہے وہ نظریے اور فکر کو چینج کرنا ہے۔ جب آپ کسی بھی معاشرے کی فکر کو چینج کریں تو یقین جانیے آپ کے پاس نہ وزارت ہوگی، نہ صدارت ہوگی، کچھ بھی نہیں ہوگا، لیکن آپ لوگوں کے دلوں میں بستے رہیں گے۔ ناظرین اسی کے ساتھ اجازت چاہتے ہیں، ہمارے پاس ٹائم بالکل ختم ہے۔ اگلے پروگرام میں پھر ایک نئے ٹاپک کے ساتھ
آپ ناظرین کی خدمت میں حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔